پاکستان میں کتنے لوگ غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں، کتنے بچوں کو غذائی قلت کا سامنا ہے، عالمی بینک کی رپورٹ نے گھنٹی بجا دی۔ بلوچستان کا ضلع واسک 72.5 کی شرح غربت کے ساتھ سب سے غریب ترین، جبکہ خیبر پختونخوا کا ضلع ایبٹ آباد 8% شرح کے ساتھ امیر ترین ضلع قرار۔ عالمی بینک کی رپورٹ کے مطابق 15 سالوں میں پاکستان میں غربت میں 35% کمی ہوئی۔ آج بھی 30% عوام غربت کی زندگی گزار رہے ہیں۔ شہری علاقوں میں غربت کی شرح 18%، دیہات میں 36% ہے۔ رپورٹ میں صوبہ بلوچستان کو سب سے غریب صوبہ قرار دیا گیا ہے۔ بلوچستان میں غربت کی شرح 42.2%، سندھ میں 34.2%، خیبر پختونخوا میں 27%، پنجاب میں 25% ہے۔ بچوں میں غذائی قلت میں بھی بلوچستان سب سے آگے، جہاں 53% بچے غذائی قلت کا شکار ہیں۔ دوسرے نمبر پر خیبر پختونخوا، تیسرے نمبر پر سندھ اور چوتھے نمبر پر پنجاب، جہاں 38% بچوں کو غذائی قلت کا سامنا ہے۔